جدائے مصطفیٰ سے میرا نور چلا ہے وہ ساری پشت پاک ہے میرے نبی نے فرمایا میرا نور چلا آدم سے آدم کے بیٹے شیش میں آیا شیش کے بیٹے یانس یانس کے بیٹے تیرام تیرام کے بیٹے ملائل ملائل کے بیٹے فیارت فیارت کے بیٹے ادریس ادریس کے بیٹے ساؤں کے بیٹے دلا دلا کے بیٹے سالے سالے کے بیٹے آمیر آمیر کے بیٹے دادا دادا کے بیٹے راوا راوا کے بیٹے سارو سارو کے بیٹے ناخور ناخور کے بیٹے تارو تارو کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل سبی اللہ اسماعیل سبی اللہ کے بیٹے قیدار قیدار کے بیٹے ابا عمر قام کے بیٹے حمل حمل کے بیٹے سامی سامی کے بیٹے سلامان سلامان کے بیٹے علی سامی سا کے بیٹے علی ازالی ازا کے بیٹے آزا اس کے بیٹے ابا ابا کے بیٹے ادنان ادنان کے بیٹے مات مات کے بیٹے نزار نزار کے بیٹے مزر مزر کے بیٹے ریاض ریاض کے بیٹے مدریکا مدریکا کے بیٹے قدرمہ قدرمہ کے بیٹے کنانا کنانا کے بیٹے نظر نظر کے بیٹے مالک خالب کے بیٹے ہوئی مانی کے بیٹے کاب کاب کے بیٹے برہ برہ کے بیٹے کلاب کے بیٹے خسری خسری کے بیٹے عبد مناف کے بیٹے حاشم حاشم کے بیٹے عبد المطلب عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ عبداللہ کے بیٹے محمد رسول اللہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے محمد رسول اللہ محمد رسول سیدہ فاطمہ الزہرا حضرت ابن المطلب کے دوسرے بیٹے ابو طالب کے بیٹے مولا علی شیر خدا علی اور فاطمہ کا ملن ہوتا ہے حسنین کریمین دنیا میں تشریف لاتے ہیں میرے شیر کا شجرا بھی تو سنتے چلو میرا من علی کو چلا فتا فرمائی علی سے امام حسین امام حسین سے امام زین العابدین امام زین العابدین سے امام باقر امام باقر سے امام جعفر امام جعفر سے امام موسیٰ امام موسیٰ سے امام علی امام علی سے معروف کرتی معروف کرنی سے سری سختی سے جنید بغدادی جنید بغدادی سے ابو بکر شبلی ابو بکر شبلی سے عبدالواحد تمیمی عبدالواحد تمیمی سے ابو الفرا طرطوسی ابو الفرا طرطوسی سے ابو الحسن علی باقری علی باقری سے ابو سعید مخزومی ابو سعید مخزومی سے شیخ عبد القادر جیلانی شیخ عبد القادر جیلانی سے تاج الدین عبدالرزاق تاج الدین عبدالرزاق سے ابو صالح نصر ابو صالح نصر سے محی الدین ابو نصر محی الدین ابو نصر سے سید علی سید علی سے سید موسیٰ سید موسیٰ سے سید حسن سید حسن سے سید احمد جیلانی سید احمد جیلانی سے بہاؤدین بہاؤدین سے محمد باقری محمد باقری سے غازی ضیاءالدین سید محمد سے سید احمد سید احمد سے سید شاہ فضل اللہ کا نبی سید شاہ فضل اللہ سے سید شاہ برکت اللہ مارونی سید شاہ برکت اللہ سے سید شاہ علی محمد سید شاہ علی محمد سے سید شاہ حمدہ سید شاہ حمدہ سے شمش الدین علی محمد شمش الدین علی محمد سے سید شاہ علی رسول احمدی عرف اچھے میاں اچھے میاں سے سید شاہ علی رسول احمدی علی رسول احمدی سے ابو الحسن مدلوری ابو الحسن مدلوری سے آلہ حضرہ آلہ حضرہ سے حجت الاسلام حمید رضا حمید رضا سے مصطفیٰ رضا مصطفیٰ رضا سے ابراہیم رضا ابراہیم رضا سے حضور تاج الشریعہ حضور تاج الشریعہ سے قائد ملت اسی لیے ہم فخر سے کہتے ہیں قادری کے قادری رکھ قادریوں میں اٹھ